अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद है आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। हमारे एक भाई ने बहरीन से उनकी अपनी अज़ान भेजी है, जो बहुत शौकीन है अज़ान के, और उनको मेरे वीडियो से काफ़ी फ़ायदा हुआ। बेसिक चीज़ें, बुनियादी चीज़ें अज़ान के बारे में उनको मालूम हुई, तो उन्होंने अज़ान भेजी है और फिर उन्होंने दरख्वास्त की है, गुजारिश की है कि उनकी अज़ान की गलतियों की इस्लाह की जाए। तो आज हम उनकी अज़ान को सुनते हैं और फिर देखते हैं कि उसके अंदर क्या क्या गलतियां हैं। और इस गलतियों को बताने का मकसद ये नहीं है कि उनकी तौहीन करना या बेइज्जती करना, बल्कि इसका मकसद ये है कि सारे लोगों को इससे फ़ायदा होना, कि जिन जिन लोगों की ये गलतियां हैं वो गलतियां दूर हो जाना और दूसरों को भी इसका फ़ायदा पहुंचना। बस यही मकसद है। तो शुरू करते हैं, हम लोग उनकी अज़ान सुनते हैं और फिर देखते हैं कि उनकी अज़ान में क्या क्या गलतियां हैं। अब यहाँ पर देखिए, अल्लाहु एक नहीं, अक, ए नहीं, आ। फिर भी बाज़ मिस्री लोग ऐसे करते हैं कि अकबर पढ़ते हैं, लेकिन असल में है अल्लाहु अकबर। माशाल्लाह बहुत खूबसूरत अज़ान है, लेकिन ए नहीं, तलफ़ुज़ थोड़ा सा ए का है, लेकिन इसको हम क्या करना है, सीधा उठाना है, आ करना है, ए नहीं। ठीक है, अल्लाहु अकबर। दूसरी गलती, अल्लाह, लाम पूरी अच्छी तरीके से ज़ाहिर होना है, ला नहीं, ला नहीं, लॉ। ओके, अल्लाह, ला नहीं। ओके, तो यहाँ पर भी आवाज़ क्या हो रही, थोड़ी सी मुड़ जा रही, इसको आपको सीधा करना है, अल्लाह, अल्लाह। ओके, अल्लाह नहीं, अल्लाहु अकबर। सेकंड अल्लाहु अकबर में बहुत जल्दी आप बोल दिए, जल्दी नहीं बोलना, बल्कि उसको भी इक्वल, बराबर का वक्फा देना, ड्यूरेशन देना। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। ठीक है, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह। माशाल्लाह खूबसूरत। अशहदु अल्ला। यहाँ पर देखिए, अशहा, आपका हाथ थोड़ा सा हा में बदल जा रहा, तो ये हा है, हा नहीं है, अशहदु नहीं, अशहदु, अशहदु। ठीक है, जी। दूसरी गलती ये हो रही है कि आपका जो लाम है वो हलक में उतर जा रहा। लाम यहाँ से ये दांतों के पीछे लगना चाहिए ज़बान। ठीक है, ये आइन हलक से आता, तो आपका लाम हलक में उतर जा रहा, इल्लल्लाह नहीं, इल्लल्लाह, ला। ओके, हलक में आवाज़ नहीं जाना, नाक में आवाज़ नहीं जाना, सिवाय नून और मीम के। हमारे इंडिया पाकिस्तान के बहुत से लोगों की ये गलती है कि वो लोग हर चीज़ को, मतलब तमाम मखरजों को, तमाम हरफों को हलक में ले लेते हैं। ऐसे नहीं, बल्कि ला, ला। ओके, अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह। जी। अशहदु, यहाँ पर भी हाथ थोड़ा सा गड़बड़ हो गया, अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह। अब यहाँ जब लुल
یہاں پر غنہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے آپ کو، جلدی بول دینا رسول اللہ، سیدھا للہ، لام کو روکنا نہیں ہے یہاں پر. سو رسول اللہ، اور اینڈ میں آخر میں ہا کی آواز آنا ضروری ہے. رسول اللہ، اللہ، ٹھیک ہے. أشهد أن محمدا رسول الله. میری گزارش ہے کہ نون کے غنے میں اور میم کے غنے میں تھوڑا اور زیادہ وقفہ دیجیے، جیسے اشہد ان، پھر ٹھیک ہے. اور پھر یہاں پر لام للہ، پھر حلق میں چلا گیا، حلق میں نہیں جانا بلکہ للہ، منہ سے ہی باہر آ جا رہا. حي على الصلاة. گڈ. حی علی الصلاح، اوکے، اینڈ پہ ہا کی آواز. حي على الصلاة. یہاں پر دیکھیے دوسرے حی علی الصلاح میں آپ کی آواز جب آپ کھینچ رہے ہیں اوپر لکھ جا رہے ہیں علی الصلاح، یہ آ رہی، تو اس کا مطلب الف آپ کے حلق میں جا رہا، حلق میں نہیں جانا، صرف. اوکے، علی الصلاح، ایسے نہیں، نہیں، ٹھیک ہے، آئین میں بدل جا رہا ہو. حي على الفلاح. یہ ہاں بہترین ہے آپ کی، لیکن حیا میں ذرا تھوڑا سا اور جلدی کریے. حی، اوکے، یہ بھی ایک کولاکیل، مطلب ایک مکے کے لوگ کہتے ہیں یا کو تھوڑا غنہ کرتے ہیں، یہ حیا، لیکن ایسے بھی پڑھ سکتے ہیں آپ حیا، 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 فاسٹ. حي على الفلاح. جی، فلا، لام یہاں پر موٹا آ رہا آپ کا، باریک آنا چاہیے. حی علی الفلاح نہیں، فلا، اوکے، فلا، حی علی الفلاح، اس طریقے سے. الله أكبر، الله أكبر. اللہ، اللہ، اسٹریس تھوڑا لام پہ، اللہ، اللہ، ٹھیک ہے. اللہ اکبر، اللہ اکبر، فاسٹ نہیں، اس کو بھی اسی انداز میں پہلے والے کے. اللہ اکبر، اللہ، اللہ آپ کا الف، یہ اکبر کا جو الف ہے یہ حلق میں چل جا رہا، آئین تھوڑا آدھا آئین بن جا رہا وہ، اکبر نہیں، اکبر، ٹھیک ہے. لا إله إلا الله. جی، الا اللہ، اللہ، پھر لام الف حلق میں جانا نہیں جانا چاہیے. الا اللہ. جی، الحمدللہ، یہ حضرت کی، ہمارے دوست کی بہترین اذان تھی. تھوڑے سے اس میں غلطیاں ہیں، اس کو آپ سدھار لیں گے، کریکٹ کر لیں گے تو انشاءاللہ اور بھی زیادہ خوبصورت ہو جائے گی. تو اب اور ایک سوال یہ بھی کیا ہے کہ اذان کتنی لمبی ہونی چاہیے، تو یہ موقع کے لحاظ سے آپ کو اذان دینی چاہیے. علماء کہتے ہیں کہ 3 منٹ یا 3.5 منٹ سے زیادہ اذان نہیں ہونی چاہیے، پھر وہ گانے میں بدل جاتی ہے، غنا میں ہو جاتی ہے.
تو 2-3 منٹ اذان کافی ہے، بہت زیادہ لمبی نہیں دینا چاہیے. اور بعض وقت جیسے مغرب کا وقت ہے، اس میں لوگ آفس سے کاروبار سے چھوڑ کے آتے ہیں، اس وقت آپ بہت لمبی اذان دیں گے تو لوگوں کو تشویش ہوگی. تو اس کے لیے میری رائے ہے کہ مغرب کی نماز کی جو اذان ہے اس کو تھوڑا سا مختصر دیجیے. باقی نمازیں اس میں 15-20 منٹ کا وقفہ ہوتا ہے انڈیا پاکستان میں یا دوسرے ممالک میں بھی، تو اس میں آپ لمبی اذان دے سکتے ہیں، لیکن بہت زیادہ لمبی بھی نہ ہو. ٹھیک ہے، اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. دعاؤں میں یاد رکھیے، مجھے بھی اور میری فیملی کو بھی اللہ تعالی عمل کی اور اخلاص سے عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. آپ کا اپنا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.